باقاعدگی سے جا کر اپنی دھاک جمائے ہیں، وہ جنہوں نے بہت کم عمری سے شعر کہنا شروع کیا اور الحمدللہ اپنے نام کے ساتھ انصاف کرنے والے، شعر کی فہم رکھنے والے، بہترین شعر کہنے والے، میں نوجوان شاعر بھائی اسحاق دانش سے گزارش کر رہا ہوں، آئیے بھائی۔ آپ صبر و سکون کے ساتھ مشاعرہ سن رہے ہیں، اس کے لیے میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں۔ حالانکہ طاہر اشرفی صاحب نے جو کچھ بھی کہا میرے تعلق سے، وہ جو ہے خیر یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے محبت میں کہا ہے، لیکن انہوں نے تعریف اس لیے کی ہے کہ میں ان کی تعریف اس وقت کروں جب یہ اپنا کلام پیش کریں۔ ابھی ان کو کلام اپنا پیش کرنا باقی ہے، انہوں نے میری تعریف اس لیے کی ہے کہ میں ان کی تعریف اس وقت کروں جب یہ اپنا کلام پیش کریں۔ تو میں چند مطلع اور غزل کا چند شعر پیش کر رہا ہوں۔ ہاں ارشاد بھائی۔ آپ جب سے سنورنے لگے ہیں، آپ جب سے سنورنے لگے، ماحول بنا دیجئے دوستو، یہاں سے جو شاعر ہمارے ہیں بچے ہوئے بہت معتبر ہیں، ذرا سا آواز۔ جب سے سنورنے لگے ہیں، کیا بات ہے کیا بات، آپ جب سے سنورنے لگے آئینے آہ بھرنے لگے ہیں، کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے یار، واہ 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 کیا بات۔ آپ جب سے سنورنے لگے ہیں، اب یہ شعر پیش کر رہا ہوں، آپ کی دعائیں مل جائیں گی میں اپنے تمام شعراء کی جھولی میں ڈال دوں گا، یہ وقت یہ لمحہ آپ کے لیے باعث فخر ہو جائے گا اور میرے لیے باعث افتخار، یہ شعر پیش کر رہا ہوں۔ اتنے دھوکے دیے خواہشوں نے، اتنے دھوکے دیے خواہشوں نے، خواب آنکھوں سے ڈرنے لگے ہیں۔ بہت اچھا ہے بھائی، بہت اچھا ہے، بہت اچھا شعر ہے بھائی، واہ واہ واہ۔ آپ جب سے سنورنے لگے، اتنے دھوکے دیے، اتنے دھوکے دیے خواہشوں نے، خواب آنکھوں سے ڈرنے لگے ہیں۔ بہت اچھا ہے۔ آپ جب سے سنورنے لگے ہیں، اپنے جذبات قابو میں رکھیے، اپنے جذبات قابو میں رکھیے، اپنے جذبات قابو میں رکھیے، سنگ دل پیار کرنے لگے ہیں۔ سنگ دل پیار کرنے، رضوی صاحب بھی مطلب ان کی طرف بھی، واہ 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 واہ۔ جب سے سنورنے لگے ہیں، اب یہ شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ تم گئے تو جدائی کے لمحے، تم گئے تو جدائی کے لمحے، دیر تک اب ٹھہرنے لگے ہیں۔ کیا بات، ٹھہرنے لگے ہیں، تم گئے تو جدائی کے لمحے، دیر تک اب ٹھہرنے لگے ہیں۔ آپ جب سے سنورنے لگے ہیں، مکتب ملاحظہ فرما لیجئے، بہت طویل فہرست ہے دوستو، اس لیے میں اختصار سے کام لے رہا ہوں۔ ایک صف میں جو کل تک تھے دانش،
एक सफ में जो कल तक थे दानिश, एक सफ में जो कल तक थे दानिश, आज हक से मुकरने लगे हैं आईने आ भर।